بسم اللہ الرحمن الرحیم. Kindly recite سورہ فاتحہ and سورہ اخلاص for the father of محمد نجم جلالی. جزاک اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. آج کا ہمارا بہت ہی اہم وظیفہ ہے پیار کی شادی کے حوالے سے, محبت کی شادی کے حوالے سے ایک بہت ہی پاورفل وظیفہ آج ہم آپ کو بتائیں گے. اس سے پہلے تمام احباب سے گزارش ہے کہ جو حضرات اس چینل پر نئے ہیں, جنہوں نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, وہ ضرور سبسکرائب کریں, کیونکہ روزانہ اسلامک ویڈیوز, وظائف عملیات, تعویذات اور خوابوں کی تعبیرات کے حوالے سے ویڈیوز اس چینل کے ذریعے سے یوٹیوب پر ڈالی جاتی ہیں, اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی کے ساتھ مل سکے. تو آئیے بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر. آج کا ہمارا بہت ہی اہم وظیفہ ہے محبت کی شادی کے حوالے سے. جو لوگ پیار کی شادی کرنا چاہتے ہیں وہ یہ وظیفہ انشاءاللہ تعالی 21 دن تک روزانہ کریں گے. جس کے ساتھ بھی شادی کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین کے کرم و فضل سے اس کے ساتھ ان کی شادی ہو جائے گی. اگر کسی سے آپ محبت کرتے ہیں اور آپ اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں, اپنی پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں, تو اس میں کوئی رکاوٹ آ رہی ہے, تو آپ یہ وظیفہ کریں, خالق کائنات کے کرم و فضل سے اس کے ساتھ آپ کی شادی ہو جائے گی. ہر قسم کی رکاوٹ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائے گی. تو آپ نے کرنا کیا ہے, اول آخر ایک ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے آپ نے. اس کے بعد 319 بار 319 ٹائم آپ نے سورہ آل عمران کی پہلی 3 آیات کو تلاوت کرنا ہے. سورہ آل عمران جو ہے, سورہ آل عمران کی پہلی 3 آیات اول آخر ایک ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے جو ہے وہ تلاوت کرنا ہے. دن میں کوئی ایک ٹائم مخصوص کر لیں آپ, اسی ٹائم پر آپ نے روزانہ یہ وظیفہ جو ہے کرنا ہے. دوبارہ سن لیجئے, درود ابراہیمی ایک ایک بار پڑھنے کے بعد سورہ آل عمران جو ہے اس کی پہلی 3 آیات 319 بار اول آخر ایک ایک بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے یہ پڑھ لینی ہے. جو لڑکیاں یہ وظیفہ کریں گی ان کے مخصوص ایام کے اندر وہ اسے سٹاپ کر دیں گی, اور جب ان کے وہ ایام ختم ہوں گے تو اس کے بعد وہ یہ وظیفہ جو ہے اس کی گنتی پوری کریں گی. جتنا پڑھیں گی اس سے پہلے مخصوص ایام کے بعد اس سے آگے پڑھ کے وہ پورا کر لیں گی انشاءاللہ تعالی. جس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کریں گی یا کریں گے, اللہ رب العالمین کے کرم و فضل سے اس کے ساتھ آپ کی شادی ہو جائے گی, ہر قسم کی رکاوٹ ختم ہو جائے گی. امید کی جاتی ہے مکمل طور پر آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو دیکھتے رہیے. چینل کے تمام سبسکرائبرز, تمام فالوورز, اللہ کریم تمام کو سلامت رکھے, تمام کو لمبی زندگی اور صحت کاملہ عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.